أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم ساتواں پارہ شروع کریں گے. سورہ مائدہ کی 83 نمبر آیہ مبارکہ ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا فاکتبنا مع الشاہدین. ذکر ہو رہا تھا اہل کتاب کا. ان میں ایسے لوگ بھی ہیں جو حق کو سمجھتے ہیں، حق کو جانتے ہیں اور حق بات کرتے ہیں. وہ لوگوں کو بھی درست بات کی تلقین کرتے ہیں. جب اسلام آیا تو انہوں نے اسلام کو قبول کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر ایمان لے آئے. اور جب نزول قرآن کو انہوں نے دیکھا، قرآن کی آیات کو انہوں نے سماعت کیا، تو حق کو پہچان کر ان کے دل بھی پسی جاتے ہیں اور ان کی آنکھیں بھی نم ہو جاتی ہیں، آنکھوں سے آنسو بھی جاری ہو جاتے ہیں. اور وہ اللہ کی بارگاہ میں ایمان کی پختگی کی، استقامت کی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان قبول کرنے کی دعا بھی مانگتے ہیں. وَإِذَا سَمِعُوا، اور جب انہوں نے سنا، مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ، جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نازل کیا گیا، یعنی جو قرآن حضور کی طرف نازل ہوا، انہوں نے سنا، ترا، آپ دیکھیں گے، أَعْيُنَهُمْ، ان کی آنکھوں کو، تَفِيدُ مِنَ الدَّمْعِ، وہ بہ پڑتی ہیں آنسوؤں کے ساتھ، مما عرفوا من الحق، اس وجہ سے کہ انہوں نے حق کو پہچان لی. یعنی جو حق انہوں نے پہچانا، پہچان کر ان کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے. ان کو پتہ تھا کہ تورات کے اندر اللہ نے یہ چیزیں نازل فرمائی ہیں، اور جب قرآن آیا تو ان کو مزید تصدیق ہو گئی کہ قرآن وہی تعلیمات جو ہم نے حضرت موسیٰ سے یا حضرت عیسیٰ سے سیکھی تھیں، قرآن ان کی تصدیق کر رہا ہے، اور اس پر وہ حق کو پہچان کر اللہ کی بارگاہ میں شکر بھی ادا کرتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی کے کرم سے حق کو قبول کرنے پر اظہار مسرت بھی ان کا ہے کہ ہم نے جو حق پہلے دیکھا تھا، اب قرآن نے اس کی تصدیق کی ہے، اور قرآن حق ہے. پہلے بھی حق پہ تھے، اب بھی اللہ نے حق پر ہمیں کاربند رہنے کی توفیق عطا فرمائی. یقولون، اور پھر وہ اللہ کی بارگاہ میں یہ گزارش کرتے ہیں، کہتے ہیں، ربنا، اے ہمارے رب، آمنا، ہم ایمان لے آئے، فاکتبنا مع الشاہدین، تو ہمیں گواہوں میں سے لکھ دے، ہمارا بھی شمار ان لوگوں میں سے ہو جائے جو اسلام کی گواہی دینے والے. ہم نے حضرت موسیٰ یا حضرت عیسیٰ کے، اللہ کے نبی اور رسول ہونے کی گواہی دی تھی، اور اب جب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے، تو اب ہم ان کے اللہ کے رسول ہونے کی گواہی دیتے ہیں. تو ہمیں ان گواہی دینے والوں میں سے لکھ دے تاکہ ہمارے ایمان پر پختہ مہر ہو جائے. وَمَا لَنَا لَا نُؤْمِنُ بِاللَّهِ، اور ہمیں کیا ہے کہ ہم ایمان نہ لے کے آئیں، یعنی ہم کیوں ایمان نہ لے کے آئیں. وَمَا جَاءَ اللہ پر، وَمَا جَاءَنَا مِنَ الْحَقِّ، اور جو حق ہماری طرف آیا، ہم اس پر کیوں ایمان نہ لے کے آئیں. وَنَطْمَعُ اَن يَدْخُلَنَا، حالانکہ ہمیں یہ تمہ ہے، ہمیں یہ امید ہے، یہ لالچ ہے، اَن يُدْخِلَنَا رَبُّنَا، اللہ ہمیں داخل فرما دے، ہمارا رب ہمیں داخل فرما دے، مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ، نیک لوگوں میں سے، نیک قوم میں سے، صالح قوم میں ہمیں بھی داخل فرما دے. جب ہمارے پاس حق آ گیا اور قرآن میں ہم نے حق کو دیکھ لیا، تو اب ہم کیوں ایمان نہ لے کے آئیں. ہم اللہ پر بھی ایمان لے کے آئیں گے، اور جو قرآن نازل ہوا اس کو بھی مانیں گے، کیونکہ ہمیں اللہ کی بارگاہ سے یہ امید ہے، اور ہمیں چاہیے
ہم اللہ کی بارگاہ سے اس کی رضا چاہتے ہیں اور اس کی خوشنودی چاہتے ہوئے ہم اپنے آپ کو صالح لوگوں میں شمار کرنا چاہتے ہیں. نیک لوگوں کی جو صف ہے اس میں ہمارا شمار ہو جائے تو ہم کامیاب ہو جائیں. فَأَصَابَهُمُ اللَّهُ، اللہ نے کرم فرمایا، مہربانی کی اور ان کی اس دعا کو قبول کیا. فَأَصَابَهُمُ اللَّهُ بِمَا قَالُوا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے نظر کرم فرمائی اور ان کو عطا فرما دیا اس وجہ سے جو انہوں نے کہا، نہیں یعنی انہوں نے جو اللہ کی کلام کے نازل ہونے کی تصدیق کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کی تصدیق کی، اللہ پر ایمان لے آئے اور قرآن کو اللہ کا کلام سمجھا اور انہوں نے جو گزارشات عرض کیں، اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے میں کیا عطا فرمایا؟ جنات، اللہ تعالیٰ نے ایسے باغات، ایسی جنتیں عطا فرمائیں. تجری من تحتها الانہار، جس کے نیچے نہریں جاری ہیں. خالدین فیہا، اور اس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے. وذالک جزاء المحسنین، اور یہی جزا ہے احسان کرنے والوں کی، جو نیک عمل کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرتے ہیں اور اس پر کاربند رہتے ہیں، تو پھر ان کی جزا کیا ہے؟ اللہ کریم ان کو اپنے نیک لوگوں میں شامل فرمائے گا، ایسی جنتوں میں ان کو داخل فرمائے گا جہاں بہت ساری نعمتیں ان کا استقبال کر رہی ہیں اور جو وہ مانگیں گے اللہ کریم ان کو وہ عطا فرمائے. لیکن والذین کفروا، جنہوں نے کفر کیا، وکذبوا بآیاتنا، اور ہماری آیات کو جھٹلایا، اولئک اصحاب الجحیم، یہی وہ لوگ ہیں جو جہنمی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن نازل کیا، انہوں نے قبول نہیں کیا، انہوں نے کہا کہ نہ ہم تو تورات پر ہیں تو اسی پر قائم رہیں گے، انجیل پر ہیں تو انجیل پر قائم رہیں گے، ہم قرآن کو نہیں مانیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر نہ ہوئے اور ایمان قبول نہ کیا، تو گویا انہوں نے اپنے لیے دائمی عذاب کو خرید لیا اور وہ اللہ کی ناراضگی کا باعث بنے، وہ جہنم کا ایندھن بنیں گے، کیونکہ انہوں نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بار بار اہل کتاب کو یہ تلقین کی ہے کہ تمام انبیاء اور رسول کو بھیجنے والا اللہ ہے، اور اللہ نے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا ہے، انہیں کو ان کو نبوت اور رسالت اللہ نے عطا کی ہے. اصل تو اللہ کی اطاعت ہے، اور اللہ نے جب اپنے آخری نبی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا تو اب ان کی نبوت اور انہی کی رسالت پر ایمان لانے والا اللہ کا قریبی ہو سکتا ہے، وگرنہ اللہ کے قرب کا اور کوئی رستہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے کے بعد نہیں ہے. صرف اور صرف اسی رستے سے اللہ کا قرب حاصل کیا جا سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان آیات مبارکہ میں ان لوگوں کی تعریف فرمائی جو حق کو دیکھتے ہیں، سنتے ہیں اور اس کو قبول کرتے ہیں، اور وہ لوگ جو حق کو قبول نہیں کرتے اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے ناراضگی کا اظہار فرمایا. تو یہاں سے ہمیں یہ علم بھی ہوتا ہے کہ قرآن وہ لاریب کتاب ہے کہ اس کو اگر ہم سنیں اور اس کو اگر ہم پڑھیں اور دیکھیں تو ہماری آنکھوں سے آنسو بھی جاری ہو جاتے ہیں، جسم پر کپ کپی بھی طاری ہو سکتی ہے، ہمارے دلوں کے اندر خشیت اور خوف بھی طاری ہو سکتا ہے. یہ قرآن کی مختلف انوار و تجلیات ہیں جو پڑھنے والے کو اور سننے والے کو حاصل ہوتی ہیں. اللہ کریم ہمیں سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین.